नाज़रीन, अल्लाह ताला ने बनी इसराइल में सबसे ज़्यादा नबी माबूस फरमाए थे। उन पर अपनी रहमतें और नेमतें भी नाज़िल फरमाता रहा, लेकिन वो नाशुक्री कौम है कि जो बार बार नाफरमानियाँ करती रही और शिर्क में मुब्तला होकर अंबिया कराम अलैहिस्सलाम पर जुल्म सितम ढाती रही, यहाँ तक कि उन्हें शहीद करने से भी दरेग ना किया गया। आज की इस किस्त में हम आपको ऐसे ही एक नबी की दास्तान सुनाने वाले हैं जिन्हें बनी इसराइल ने शहीद कर दिया था। अल्लाह ताला ने कुरान करीम में चंद अंबिया कराम के सबक आमूज वाक़यात का जिक्र फरमाया है, जिनमें से एक हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम भी हैं। हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम हज़रत सुलेमान बिन दाऊद की औलाद में से थे और अल्लाह ताला ने आप अलैहिस्सलाम को बनी इसराइल की हदायत और रहनुमाई के लिए माबूस फरमाया था। कुरान करीम की 4 सूरतों सूरह इनाम की आयत 85, सूरह मरियम की आयत 2 से 11, सूरह अंबिया की आयत 89 से 90 तक और कुछ अहादीसे मुबारका में आप अलैहिस्सलाम का तज़किरा है, जिनसे आप अलैहिस्सलाम के बारे में आगाही हासिल होती है। इसके अलावा बाइबल में एक बाब सफ़ीहा ज़करिया के नाम से है, लेकिन ये वो ज़करिया नहीं है जिनका जिक्र कुरान करीम में है। बाइबल वाले ज़करिया की वलादत हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की वलादत से 500 साल कबल बयान की गई है, जबकि कुरान करीम में जिन ज़करिया अलैहिस्सलाम का जिक्र है वो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की वालिदा हज़रत मरियम की मुरब्बी और हज़रत याहया अलैहिस्सलाम के वालिद माजिद हैं। हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम की अहलिया और हज़रत मरियम की वालिदा आपस में बहनें थीं। यूं हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम हज़रत मरियम के खालू थे। आप नबी होने के अलावा बैतुल मुक़द्दस के इमाम, खादिम और एक रूहानी शख्सियत थे। लोका की इंजील में इस मनसब को काहन कहा गया है। दुनिया में जितने भी अंबियाए कराम माबूस फरमाए गए, उन्होंने मुआश के लिए किसी ना किसी पेशे को ज़रूर अपनाया। हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम भी दीगर अंबियाए कराम की तरह अपने हाथ से काम करते थे, जिसकी तस्दीक इस हदीस मुबारका से होती है कि हज़रत अबू हुरैरा से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हज़रत ज़करिया बढ़ई थे। वो अपनी रोज़ी अपने हाथ की मेहनत से पैदा करते और अपने मुआश का बोझ किसी दूसरे पर ना डालते। किसी से दीन हक के काम की उजरत तलब नहीं करते थे, बल्कि ये ऐलान फरमाते, और मैं तुमसे इस तबलीग पर कोई उजरत नहीं मांगता, मेरी उजरत तो अल्लाह रब्बुल आलमीन पर है। बैतुल मुक़द्दस के इमाम और मजहबी पेशवा इमरान बिन नाशी और उनकी अहलिया हन्ना बिनते फाकूद नहायत नेक और पारसा इंसान थे। दोनों अपनी जिंदगी अल्लाह ताला की हदायत के मुताबिक बसर करते थे, ताहम तवील अरसा गुजर जाने के बावजूद औलाद से महरूम थे, जिसके लिए दोनों अल्लाह के हुजूर दस्ते दुआ बुलंद रखते। दुआ कबूल हुई और उन्हें औलाद की नेमत से नवाज दिया गया। अंबिया साबिकीन की शरीयत में इबादत का एक तरीका ये भी था कि अपनी औलाद में से किसी एक बच्चे को दीनी कामों के लिए वक्फ कर दिया जाता और फिर उस बच्चे से दुनिया का कोई काम ना लेते। हजरत इमरान की बीवी हन्ना बिनते फाकूद ने भी मन्नत मान ली और कहा, ऐ मेरे रब, मेरे शिकम में जो है उसे मैंने तेरी इबादत गाह की खिदमत के लिए वक्फ करने की नज़र मानी है, तू मेरी तरफ से कबूल फरमा। लेकिन जब उनके यहाँ बच्ची पैदा हुई तो वो कहने लगी कि मेरे यहाँ तो लड़की हुई है। उनकी इस गुफ्तगू में हसरत का इजहार था और उज़र भी। हजरत इस तरह कि मेरी उम्मीद के बरक्स लड़की हुई, और उज़र यूं कि नज़र से मकसूद तो तेरी रज़ा के लिए एक खिदमतगार वक्फ करना था, और ये काम मर्द ही ज़्यादा बेहतर तरीके से कर सकता था। उनके शौहर
حضرت عمران کا انتقال بچی کی ولادت سے پہلے ہی ہو چکا تھا۔ حنا بنت فاقود نے اپنی بیٹی کا نام مریم رکھا اور فرمایا، اے اللہ، میں نے اس کا نام مریم رکھا ہے، میں اس کو اور اس کی اولاد کو شیطان مردود سے تیری پناہ میں دیتی ہوں۔ حدیث میں ہے کہ جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو شیطان اسے چھوتا ہے جس سے وہ چیختا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے حضرت مریم اور ان کے بیٹے حضرت عیسیٰ کو شیطان کے چھونے سے محفوظ رکھا۔ حنا بنت فاقود اپنی نظر پوری کرنے کی نیت سے نومولود مریم کو لے کر بیت المقدس پہنچی۔ وہاں مسجد کے مجاور خادم اور کاہن موجود تھے، جن میں حضرت زکریا علیہ السلام بھی شامل تھے۔ حضرت مریم کی والدہ نے کہا کہ اس بچی کے متعلق نظر مان چکی ہوں، اب یہ بیت المقدس کی خدمت کے لیے آپ لوگوں کے پاس رہے گی۔ چونکہ وہ حضرت عمران کی بیٹی تھیں جو مسجد کے امام اور ایک روحانی بزرگ تھے، لہٰذا سب کی خواہش تھی کہ بچی اسے مل جائے۔ جب کوئی فیصلہ نہ ہو سکا تو قرآن دازی کا فیصلہ کیا گیا، جس پر تینوں بار قرآن حضرت زکریا علیہ السلام کا نکلا۔ یوں اللہ تعالیٰ نے آپ علیہ السلام کو حضرت مریم کا سرپرست بنا دیا اور آپ علیہ السلام نے ان کی پرورش شروع کر دی۔ انہوں نے حضرت مریم کو اپنے گھر میں ہی رکھا، لیکن جب وہ ذرا سمجھدار ہو گئیں تو انہیں مسجد سے متصل ایک حجرے میں منتقل کر دیا، جبکہ رات کو وہ اپنی خالہ ہی کے پاس آ کر سو جایا کرتی تھیں۔ حضرت زکریا علیہ السلام جب حجرے سے باہر جاتے تو حفاظت کے نقطۂ نظر سے باہر سے قفل لگا دیا کرتے، لیکن جب وہ واپس آتے تو یہ دیکھ کر حیران رہ جاتے کہ حضرت مریم کے پاس بے موسم کے نہایت اعلیٰ اقسام کے پھل اور میوہ جات موجود ہوتے۔ آپ نے ایک دن تعجب اور حیرت سے پوچھا، اے مریم، یہ روزی تمہارے پاس کہاں سے آتی ہے؟ وہ بولیں، اللہ کے ہاں سے آتی ہے، بے شک اللہ جسے چاہتا ہے بے شمار رزق عطا کرتا ہے۔ یہ ایک لحاظ سے حضرت مریم کی کرامت تھی۔ حضرت زکریا کی اہلیہ عیشا بانجھ تھیں، جس کی وجہ سے وہ بے اولاد تھے۔ دونوں بوڑھے ہو چکے تھے اور ظاہراً اولاد ہونے کے امکانات بھی ختم ہو چکے تھے، لیکن جب حضرت زکریا علیہ السلام نے حضرت بی بی کے پاس بے موسمی نہایت اعلیٰ قسم کے پھل دیکھے تو آپ علیہ السلام کے ذہن میں خیال آیا کہ جب میرا رب بے موقع پھل عطا کر سکتا ہے تو اس کے لیے اولاد دینا کیا مشکل ہے۔ اولاد کی خواہش نے دعا کا روپ دھار کر رب کے حضور مانگنے کی ہمت پیدا کر دی، اور پھر بے اختیار ان کے لبوں پر یہ دعا آ گئی، اے میرے پروردگار، مجھے اپنی جانب سے اولاد صالح عطا فرما، تو بے شک دعا سننے والا ہے۔ اللہ رب العزت نے اپنے محبوب نبی کی اس دعا کو قبول فرمایا اور فرشتوں کو حکم دیا کہ فوری جاؤ اور میرے نیک بندے زکریا کو بیٹے کی بشارت سنا دو۔ قرآن کریم کی سورہ مریم میں اللہ عز و جل نے اس واقعے کو یوں بیان فرمایا ہے، یہ ہے تیرے پروردگار کی اس مہربانی کا ذکر جو اس نے اپنے بندے زکریا پر کی جب انہوں نے اپنے پروردگار سے چپکے دعا کی تھی کہ اے میرے رب، میری ہڈیاں کمزور ہو چکی ہیں اور سر میں بڑھاپا چمکنے لگا ہے، لیکن میں پھر بھی تجھ سے دعا کر کے محروم نہیں رہا۔ مجھے اپنے مرنے کے بعد اپنے قرابت داروں کا ڈر ہے، میری بیوی بھی بانجھ ہے، بس تو مجھے اپنے پاس سے وارث عطا فرما جو میرا بھی وارث ہو اور یعقوب کے خاندان کا بھی جانشین، اور میرے رب تو اسے قبول بندہ بنا لے۔ حضرت زکریا کی وفات کے حوالے سے مختلف روایات ہیں۔ بعض کے مطابق آپ نے اپنی طبعی عمری پوری کر کے انتقال فرمایا، جبکہ بہت سے مفسرین کا کہنا ہے
کہ انہیں بنی اسرائیل نے شہید کیا۔ بنی اسرائیل نے پہلے حضرت زکریا کے صاحبزادے حضرت یحییٰ علیہ السلام کو شہید کیا اور پھر بنی اسرائیل نے آپ علیہ السلام کو قتل کرنے کا پروگرام بنایا۔ اس وقت آپ دمشق میں تھے۔ وہب بن منبع کے مطابق حضرت زکریا اپنی قوم سے بھاگے اور ایک درخت کی خلا میں داخل ہو گئے تو قوم نے وہاں پہنچ کر درخت پر آرا چلا دیا۔ اس وقت حضرت زکریا کی عمر 100 سال سے زائد تھی۔ مورخین کے مطابق آپ علیہ السلام کا مزار شام کے شہر حلب کی مسجد جامعہ زکریا میں ہے۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے اور آپ آئندہ بھی ایسی معلوماتی اور اسلامی ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ آپ کو ہماری ویڈیوز ملتی رہیں۔ اس کے علاوہ آپ ثواب اور صدقہ جاریہ کی نیت سے ہماری ان ویڈیوز کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کر سکتے ہیں۔